नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें रखने जा रहा हूँ। कुछ वीडियोस दिखाऊंगा जिन वीडियोस को दिखाया नहीं जा रहा है या फिर दिखाने की ज़रूरत नहीं समझा जा रहा है, जबकि ये हिंदुस्तान की वो तस्वीर हैं जो लगातार कोरोना वबा के बाद जो लॉकडाउन हुआ है उसके बाद से लगातार निकल करके आ रही हैं। ब्राज़ील में लोगों को कब्रिस्तान में इस वक्त गाड़ने के लिए जगह ही बची नहीं है, इतनी जो है अमवात वहाँ हो रही हैं और मुतासरीन की तादाद में लगातार हो रही है। हिंदुस्तान में भी 1.25 लाख से ज़्यादा कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़ चुकी है। अमेरिका में 1 लाख अमवात हो चुके हैं। मजदूर क्वारंटाइन से भाग करके इज्तिमाई रेजी किया है उन मजदूरों ने, उन दरिंदों ने। ये सारी खबरें मुझे आप लोगों के सामने रखना है और कुछ वीडियोस दिखाना है। उससे पहले आप लोगों से वही दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। हमारी इन वीडियोस को दोस्तों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें और इदारे को खूब से खूब मजबूत बनाने में आपका हिस्सा शामिल करें। नाजरीन आइए मैं कुछ वीडियोस लेकर के चलता हूं। सबसे पहले कल मगरिबी बंगाल, आइए नाज़रीन एक और वीडियो रेलवे स्टेशन की देख लें, मजदूरों के बहरान की देख लें, प्यास की तड़प को देख लें। इस वक्त कई ट्रेनें निकल करके मुख्तलिफ इलाकों से अलग अलग इलाकों में जा कर के फंस गई हैं। कई कॉल्स आ रहे हैं कि इस तरह के इलाके में इस वक्त जो है ट्रेनें ले जा कर के खड़ी कर दी गई हैं। 12-12, 14-14 घंटे निकल गए, 24-24 घंटे निकल रहे हैं, लेकिन ट्रेनें आगे जाने को तैयार नहीं और ऐसी जगह ट्रेनें खड़ा कर दी जा रही हैं जहां पर न पानी की सहूलत उनको फराहम की जा रही है, न खाने का इंतज़ाम करवाया जा रहा है। ऐसे हालात में एक रेलवे स्टेशन की वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है जहां पे पानी के बोतलों की भरमार थी, तो वहां से जो है किस तरह लोग भाग कर आए और जो है ये पूरे पानी की बोतलें ले करके जा रहे हैं। इसे कहते हैं प्यास। अगर आपकी प्यास की शिद्दत को महसूस नहीं किया है तो इन मज़दूरों के इस मंज़र को देख करके ज़रूर महसूस करें। न जाने कितने वक्त देर से जो है ये लोग प्यासे थे। जैसे एक रेलवे स्टेशन में पानी का ये मंज़र देखा बोतलों का तो उसको ले जाने लगे। अब ये पता नहीं है कि ये बोतलें क्या वाकई में इन्हीं लोगों के लिए रखी गई थी या कोई और मामला था, कुछ नहीं है। अलबत्ता इस वीडियो को शेयर करने वाले ने ये लिखा है कि मज़दूरों के बहरान को और हिंदुस्तान के एक और चेहरे को साफ तौर पर इस वीडियो में देखा जा सकता है, ये कहते हुए इस वीडियो को शेयर किया गया है। नाज़रीन आइए एक और वीडियो की जानिब मैं आपको ले चलता हूँ। इस वीडियो को देखिए, बेंगलुरु से आई हुई वीडियो है। इसमें मुस्लिम ख़वातीन, मुस्लिम मर्द हज़रात रमज़ान के महीने में रेलवे स्टेशन से और दीगर इलाकों से बाहर आने वाले अहबाब को और बिलखुसूस जिनके हाथों में बच्चे हैं उनको खिलौने दे रहे हैं, चप्पल दे रहे हैं, खाने की चीज़ें फ़राहम की जा रही हैं और दीगर चीज़ें फ़राहम की जा रही हैं। ये वही लोग हैं जिसको मीडिया जो है अलग अलग नामों से पुकारता है। बीजेपी का IT सेल इनको बदनाम करने में 1 मिनट नहीं चूकता। अब देखिए कि ये बुरखापोश ख़वातीन, मर्द हज़रात, वो तस्वीर भी दिखाएं जो इस वक्त आ रही हैं, ये भी आ रही हैं। ये देखिए खाने का इंतज़ाम है आपके लिए रास्ते में गुजरते हुए। इनके कपड़ों से पहचान लीजिएगा कि ये कौन है जो मदद फराहम कर रहे हैं। इस वक्त मुल्क के सबसे ज़्यादा इलाकों में रास्तों में निकल करके सबसे ज़्यादा खिदमत करने वाले मुसलमान हैं, लेकिन ये तस्वीरें, ये वीडियोस मीडिया को नज़र नहीं आती। मीडिया को सिर्फ़ और सिर्फ तबलीगी मरकज़ नज़र आता है और वहाँ में जबरन इल्ज़ामात लगाने के लिए, मुख्तलिफ़ किस्म के केस दर्ज करवाने के लिए ज़बरदस्ती जो है इल्ज़ामात लगा करके मरकज़ को बदनाम करने के अलावा उनके पास कोई चारा नहीं। ना वो ये वीडियो दिखाएगा और ना ही उसके अंदर इतनी हिम्मत है कि वो बुरखापोश ख़वातीन और मुस्लिम हज़रात की जो है इस फलाही कामों को और गरीबों को जो खाना खिलाया जा रहा है, उनकी ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करने की कोशिश की जा रही है, उसको वो दिखा सके। नाज़रीन आइए मैं आपको इस वक्त आज 2 दिन और हम लोगों ने आपके ताउन से मुख्तलिफ़ इलाक़ों में कश्मीर के और जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ़ पहाड़ी इलाक़ों में हमने भी जो है आज जो आपकी इमदाद फराहम हुई थी, ज़ाहिर सी बात है कि आपके जो है रकम पहुंचने की उम्मीद थी, तो इस वजह से जो है हमने एडवांस में रकम लेकर के ईद से पहले चूँकि उन तक पहुंचा जा सके, इस वजह से राशन वगैरह ख़रीदारी करके अलग अलग इलाक़ों में जम्मू के भी और कश्मीर में भी जो हमारी टीम काम कर रही थी
وہ مولانا فیضان صاحب کی ہو یا پھر مولانا طالب بشیر صاحب کی ہو یا پھر اشفاق صاحب کی ہو، وہ ٹیمیں مختلف علاقوں میں ابھی بھی کام کر رہی ہیں، اور آج اور کل انشاءاللہ تعالی کچھ مخصوص علماء کرام کو ہم نے جموں کے کچھ علماء کرام کو جو ان کو تنخواہ وغیرہ نہیں ملی تھی، پریشان تھے، ادھر کچھ دنوں میں مولانا شکیل الرحمان صاحب ندوی کے ہاتھوں پہنچانے کی کوشش کی تھی علماء کرام کو، اور الحمدللہ اس میں بھی بہت سارے علماء نے فائدہ اٹھایا تھا۔ آج راشن کے ساتھ ساتھ کشمیر کی کچھ علاقوں میں کچھ مجبور علماء کرام کو جو ہے بھی آج پیسہ پہنچایا گیا ہے ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو بہترین بدلہ دے، کیونکہ جس انداز میں لوگوں نے یہاں پہ کام کیا، میں بالخصوص ہمارے تمام کام کرنے والے وہ کشمیر سے وابستہ مذکورہ جو علماء کرام کے میں نے نام لیا وہ ہوں، مولانا شکیل الرحمان صاحب ہوں، ان کی پوری ٹیم کو بہت ہی تہ دل سے میں شکریہ ادا کر سکتا ہوں کہ آپ نے واقعی میں ضرورت مندوں تک پہنچایا، اور پورے رمضان میں روزہ رکھ کر پہاڑی علاقوں میں دور دور تک جا کر کے مستحقین تک آپ نے یہ چیز پہنچائی ہے۔ اس کے لیے جو ہے دلی دعائیں ہم سے بھی نکلیں گی، اور میں ان لوگوں کا بھی جو سیدھی بات کے ناظرین ہیں پوری طرح سے جو ہے جب بھی ہم نے اعلان کیا اور جب ہم نے بعض لوگوں سے کہا کہ فلاں ایک اور بستی بچی ہوئی ہے جہاں پہ کام کرنا ہے، تو بلا جھجک لوگوں نے تعاون کیا، اور جب بھی مجھے کال آتے کہ مولانا لگاتار ابھی بھی ضرورت مندوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اور سیدھی بات کی وجہ سے اس قدر کشمیر میں بات پھیل گئی ہے کہ فونوں کا لگاتار سلسلہ جاری ہے، آپ اس کام کو مت روکیں۔ تو میں نے کہا کہ فی الحال ابھی عید تک رہنے دیں جتنا آیا ہے، اس کے بعد پھر ہم ایک فہرست بنائیں گے ضرورت مندوں کی، پھر اس کے بعد پھر بھی جو ہے ہم لوگوں تک پہنچیں گے۔ دینے والی ذات، کھلانے والی ذات اور پالن ہار کی ذات وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، ہم تو صرف اور صرف جو ہے کارندے ہیں۔ لوگوں کی کچھ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی کے دل میں دے گا۔ ہمیں مجبوری معلوم ہے کشمیر کی اور جموں کشمیر کے ان غریب لوگوں کی، لاک ڈاؤن کی وجہ سے جن کی تجارتیں ٹھپ پڑی ہوئی ہے، ہر 2 دن میں جہاں پر جو ہے لاک ڈاؤن اور کرفیو کا سلسلہ ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ وہاں کے حالات کیا ہیں۔ ہم کبھی جو ہے یہاں کے غریب مفلسوں اور بے کسوں کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ کل تک کے لیے ہمیں فرصت دیں، اس کے بعد ہم واقعی لاہے عمل بنائیں گے، اور جو لوگ وہاں بہت ہی زیادہ بھوکے پیاسے، مفلس، قرضدار اور بیوائیں، یتیم، مفلس، ہمیں جو لسٹ آ رہی ہے، فہرست آ رہی ہے، وہ دیکھ کر کے حیران و ششدر ہوتا ہے کہ نہ جانے اور کتنا کام یہاں پر کرنا ہے، لیکن ہم طے کر لیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہندوستان کے بقیہ علاقوں میں تو کام کرنے کے لیے بہت ساری تنظیمیں ہیں، اور ان کی بھی سراہنا ہونی چاہیے، SDPI کی سراہنا ہونی چاہیے، جمعیت علماء کی سراہنا ہونی چاہیے، جماعت اسلامی کی سراہنا ہونی چاہیے۔ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ اپنے الگ الگ انداز میں نجی جو لوگ ہیں، آج یہاں اطلاع ملی بنگلور کے کتنے کورونا واریئرز ہیں، مختلف علماء کرام، ملی کونسل کے لوگ، الگ الگ تنظیموں کے لوگ، نجی طور پر بزنس اور تاجر لوگ، کمرشل اسٹریٹ کے لوگوں نے آج راشن تقسیم کیا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں، یہ اپنے علاقے میں، ریاست کے دیگر علاقوں میں تنظیمیں ہیں، حیدرآباد میں کتنے لوگوں نے، ممبئی میں کتنے لوگوں نے الگ الگ انداز میں راشن تقسیم کیا ہے۔ سب کی سراہنا کیجیے، ہونا چاہیے، اس لیے کہ جو ہے یتیموں کے سروں پر ہاتھ رکھنے والا، بے کسوں کو، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کی جو صفات تھی، خصوصیات تھی، وہ یہ تھی کہ وہ جو یتیموں کو جو ہے دیکھتے تھے اور بیواؤں کی جو ہے خبرگیری کرتے تھے۔ ان تمام چیزوں کی ذمہ داری ہم پر بھی ہے، ہم کریں، اور انشاءاللہ اگلے دنوں میں صرف اور صرف کشمیر، اور اس لیے کہ مختلف فونز آئے جب ہم نے یہاں کام شروع کیا، کہ ہریانہ سے فون آئے اور کہ بھئی یہاں بھی بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے، UP سے کئی علاقوں سے مجھے کالز آئے، بہار سے کالز آئے، وہ نیپال کے بارڈر کے علاقے سے بہت سارے لوگوں نے کال کیا، مولانا یہاں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں صاف طور پہ کہوں کہ میرا کام صحافت تھا، صرف اور صرف جموں کشمیر میں گزشتہ 7-8 مہینے سے جو سچویشن وہاں بنی تھی، تو ہمارے ایک مولانا سے جو ہے رائے مشورہ کر کے میں نے یہ قدم اٹھایا تھا، ورنہ تو یہ ہمارا کام ہی نہیں تھا۔ صحافت صرف اور صرف صحافت ہمارا کام ہے، یہ کام ہمارا نہیں تھا، لیکن چونکہ وہاں کوئی تنظیم جاتی نہیں ہے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں کہ وہاں کس طرح کام کرنا ہے، مقامی لوگوں کو لے کر کے چلنا ہے، اس وجہ سے ہم نے یہ ذمہ داری لے لی کہ جو ہے کل اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہو تو ہم بتا سکیں کہ بھائی ہم نے جتنا ہو سکتا ہے اتنا جو ان لوگوں کے لیے کیا، ورنہ اس لیے۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ پورے ریاست میں، بھارت میں الگ الگ تنظیمیں ہیں، ہندو کی تنظیمیں بھی کام کر رہی ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ گرودوارے میں یہ گرودوارے کی خبر آ رہی تھی کہ لاک ڈاؤن اور بلکہ CA NRC میں جب سے کام چل رہا تھا ابھی تک وہ لگاتار جو ہے وہاں پر کام چل رہا ہے۔ ایک مندر کے بارے میں خبر آ رہی ہے کہ وہاں پہ 500 بیڈ لگائے گئے ہیں، افطاری کا انتظام کیا جا رہا ہے،
اور جو ہے خبر آئی تھی، میں انشاءاللہ وہ خبر رکھتا ہوں میں اس کی تفصیلات نکال کر کے، کہ گزشتہ کئی دنوں سے وہ بھی اس کا انتظام کر رہے ہیں، مندروں میں بھی ہو رہا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے ہمارا کام جو ہے وہ انسانیت کی فلاح و بہبودی اور ان کی خدمت کرنا ہے، اور میرا جو چننے کا مقصد یہ ہے جموں کشمیر کو، وہاں تنظیمیں نہیں پہنچتی ہیں، اور وہاں پر اس وقت سورسز بھی نہیں ہیں کہ جو ہے اگر کوئی تنظیم کام کرنا چاہے تو بھی چندہ جمع کرنے کا سورسز کہاں ہے، پہلے ہی لوگ مجبور ہیں، اور ہر 2 دن میں وہاں پہ نیٹ بند ہو جاتا ہے۔ ہمیں کتنی تکلیفیں ہوئی، ہمیں 4-4 5-5 دن بعد کشمیر میں جو احباب کام کر رہے تھے، اور بالخصوص ان علاقوں میں جن علاقوں میں جو اس وقت جنگجو سب سے زیادہ مڑ بھیڑ ہوئی رمضان کے مہینے میں، آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سامنے رکھنے کے بعد وہاں منصوبہ بند طریقے سے لوگوں تک پہنچنے کی ضرورت ہوتی ہے، انتظامیہ کو بھروسے میں لینا پڑتا ہے، پولیس احباب کو سمجھانا پڑتا ہے کہ بھائی ہم لوگ کیا کام کر رہے ہیں، بہت ساری چیزوں سے گزر کر کے کام کرنا پڑتا ہے۔ آپ لوگوں نے یہ کیا، میں کشمیر کے تمام علماء کرام کو، بالخصوص ہماری ندوی برادری جس بڑھ چڑھ کر کے حصہ لے رہے ہو، پیام انسانیت کی ٹیم ہو، یا پھر بالخصوص مقامی سطح میں کچھ جمعیت علماء کے ممبران نے بھی اور ان کے اراکین نے، ان کی ذمہ داران نے بھی مولانا شکیل الرحمان صاحب کو جو ہے امداد کی، اور اس لیے کہ مولانا شکیل الرحمان صاحب جو ہے وہ جموں میں بیٹھتے ہیں اور پورے پہاڑی علاقوں میں بیٹھ کر کے ایک علاقے میں وہ گائیڈ کر رہے ہیں۔ میں آپ کا، چونکہ آج آخری دن تھا، 2 دن میں پہنچ جائیں گے، میں آپ لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو ہے ہم سے جو ہو سکا، جن لوگوں نے امانت دی وہ امانت ہم نے آپ تک پہنچی، اور اس امانت کو آپ نے مستحقین تک پہنچانے میں ہمارا بہت بڑا رول ادا کیا۔ اگر اللہ نے چاہا تو اگلے دنوں میں ایک منصوبہ بند طریقے سے آپ کے علاقوں میں کام کرنے کی کوشش کروں گا، اگر ہمارے ناظرین کی جانب سے مجھے ہمت افزائی اور حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ بہرکیف ناظرین، یہ ضروری تھا آپ لوگوں کے سامنے رکھنا، اس لیے کہ جو اماؤنٹ آپ سے تھی اور جو پہنچانا تھا وہ پہنچایا جا چکا ہے، اور آج صرف علماء کرام کو جو لوگوں تک پہنچانی ہے کچھ امانتیں، ان کو پہنچانے کے بعد یہ کام بند ہو جائے گا۔ پھر انشاءاللہ عید کے بعد دیکھیں گے کہ وہاں کی کیا شکل و صورت ہے، پھر آپ لوگوں کے سامنے رکھی جائے گی، پھر آپ کے بعد اس کے بعد آپ پر یہ معاملہ منحصر ہوتا ہے۔ آئیے ایک اور اہم ترین خبر کی جانب بڑھتے ہیں ناظرین اس وقت، اور وہ خبر ہے کورونا واریئرز۔ برازیل کے سب سے بڑے قبرستان میں لاشیں دفنانے کی جگہ نہیں بچی ہے۔ جی ہاں ناظرین، روس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا اس وقت برازیل نے۔ دنیا کا دوسرا سب سے زیادہ وائرس متاثر ملک بن گیا ہے۔ یہ آپ خبروں کی تصویریں دیکھ لیں، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یہاں جمعے کو تقریباً 20,000 نئے کیسز سامنے آئے تھے، جو کہ اب تک کا ریکارڈ ہے۔ برازیل میں ابھی تک کووڈ-19 کے 3,30,800 معاملے سامنے آئے، 21,000 سے بھی زیادہ لوگوں کی اس میں موت ہو گئی۔ یہاں گزشتہ 24 گھنٹے میں وائرس سے 967 لوگوں کی موت ہو گئی۔ اتنی موتوں کے بعد سڑکوں پر لاشیں دیکھی جا سکتی ہے، اسپتال اور قبرستانوں میں بھی لاشوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ نیوز ایجنسی FFP کے مطابق عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ جنوبی امریکہ کورونا وائرس سے پھیلی وبا کا نیا مرکز بن گیا۔ جنوبی امریکہ ملک برازیل کووڈ-19 کی وبا سے سب سے زیادہ ملکوں میں سے ہے۔ WHO کے ایمرجنسی ماہر ڈاکٹر مائک ریان نے بتایا، ایک طرح سے جنوبی امریکہ اس وبا کا نیا مرکز بن گیا ہے۔ ناظرین، اسی طرح یہ منظر آپ دیکھ لیجئے، قبرستانوں میں جگہ نہ ہونے کی، اس لیے کہ جس انداز میں اموات کا سلسلہ جاری ہے وہ جو بھیانک منظر پیش کر رہا ہے۔ وہیں پر ہندوستان میں بھی اس وقت ایک نئے ریکارڈ کے ساتھ کورونا متاثرین کی تعداد 1.25 لاکھ سے متجاوز ہو چکی ہے۔ جی ہاں ناظرین، ملک میں مسلسل 2 دن سے عالمی وبا کورونا وائرس انفیکشن کے 6,000 سے زیادہ کیس سامنے آئے۔ متاثرین کی مجموعی تعداد 1.25 لاکھ کے اعداد و شمار کو پار کر کے 1,25,101 تک پہنچ گئی۔ تاہم راحت کی بات یہ ہے کہ ملک میں 50,000 سے زائد لوگوں نے اس انفیکشن سے نجات بھی پائی۔ مرکزی صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کی جانب سے ہفتے کی صبح جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا انفیکشن کے اب تک کے سب سے زیادہ 6,654 نئے کیسز سامنے آئے، جس سے متاثرین کی مجموعی تعداد 1,25,101 تک پہنچ گئی۔ ملک میں کل فعال کیسز 69,597 ہے۔ اس سے ایک دن پہلے 6,080 نئے کیسز سامنے آئے تھے۔ تو ناظرین، جو لوگ بھیڑ کا حصہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر اس غلط فہمی میں ہے کہ کورونا وائرس کی وبا ختم ہو گئی ہے، لاک ڈاؤن کا ختم ہو چکا ہے، بہت ساری چھوٹ مل رہی ہیں، تو میں ایک بار پھر بار بار آپ لوگوں سے اپیل کر رہا ہوں، آج پھر اپیل کروں گا کہ بھیڑ کا حصہ بننے سے بچیں، بھیڑ کا حصہ بننے سے بچیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے دیکھیے کوارنٹائن سینٹر اور لاک ڈاؤن کے اس درمیان میں بھی جرائم میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ جو اس وقت ایک خبر آ رہی ہے وہ بہت ہی بھیانک ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران بہار کے روہتاس ضلع میں لڑکی کی اجتماعی
इज्तिमाई असमदरी का मामला सामने आया है। रेप का इल्जाम क्वारंटाइन किए गए 2 मजदूरों पर लगा है। ये वाकया यहाँ के दावत थाना इलाके के जोगनी गांव का है। जानकारी के मुताबिक 2 माइग्रेंट मजदूरों ने क्वारंटाइन सेंटर से भागकर गांव की एक लड़की का रेप कर दिया। इल्जाम है कि उसमें गांव के 4 दीगर लड़कों ने भी उनका साथ दिया। मुलजिमों ने इज्तिमाई असमदरी के दौरान मुतासिरा लड़की का वीडियो भी बनाया। वारदात की इत्तला मिलते ही पुलिस ने फौरन कार्रवाई करते हुए मुलजिम यानी दोनों मजदूरों को गिरफ्तार किया। वहीं मुतासिरा को मेडिकल जांच के लिए सासाराम सदर अस्पताल भेज दिया गया है। तो नाज़रीन, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो है इस लॉकडाउन के भी हालात में जिनको क्वारंटाइन में रहना था, वहां से भाग करके जो इस तरह की गंदी और शर्मनाक हरकत कर रहे हैं और रेप कर रहे हैं खवातीन का। नाज़रीन, कोरोना वायरस इस वक्त जो है अमेरिका को भी तबाह बर्बाद कर रहा है। जी हाँ, 1 लाख अमवात की तरफ इस वक्त अमेरिका बढ़ता चला जा रहा है। मसाजिद और चर्च इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप खोलना चाहते हैं इन तमाम चीज़ों के दरमियान भी। जी हाँ, अमेरिका यानी यूएस में कोरोना इन्फेक्शन के अभी भी हर रोज हजारों नए मामले सामने आ रहे। जुम्मा को भी यहाँ इन्फेक्शन से 1200 से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी, जिसके बाद अमवात का आदाद शुमार बढ़कर अब तक 97,600 से भी ज्यादा हो गई है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने स्कूलों को खोलने की जिद के दरमियान जुमा को कहकर सबको हैरान कर दिया कि मसाजिद और चर्चों को भी जल्द से जल्द खोल देना चाहिए। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि मजहबी मकामात को खोल दे और लोगों को इबादत करने दें। ये ट्रंप का जो है एक ऐसे वक्त में बयान आया है जब अमेरिका में इस वक्त लगातार कोरोना वायरस की वजह से अमवात का सिलसिला बढ़ता ही चला जा रहा है। नाज़रीन, आइए एक खबर मैं अहम तरीन आप लोगों के सामने रख दूं। वो है आलमी लीडर बच्चों की तरह झगड़ रहे हैं और लाखों अफराद इसकी वजह से जो है बेघर हो रहे हैं। एक इंटरनेशनल इमदादी ग्रुप का कहना है कि इस वक्त आलमी लीडरान बच्चों की तरह एक दूसरे से झगड़ रहे हैं। इस कैफियत की वजह से 6.5 लाख से जायद लोगों को बेघरी का सामना करना पड़ा है। नॉर्वेजियन रिफ्यूजी काउंसिल यानी NRC ने आलमी लीडरों के दरमियान पाए जाने वाले इख्तिलाफात की मजम्मत करते हुए कहा कि ये सूरत हाल बचकाना है और इस बाइस लाखों अफराद कोरोना वायरस की वबा के दौरान घर बार छोड़ने पर मजबूर हुए हैं। इस इमदादी ग्रुप के मुताबिक मुहलिक वबा के दौरान मुख्तलिफ तनाज़ात की वजह से रवां बरस मार्च से लेकर अब तक 6,60,000 से ज़ायद अफराद ने अपना घर बार छोड़ चुका है। बैनुल-अक़वामी इमदादी तंजीम नॉर्वेजियन रिफ्यूजी काउंसिल ने अपने बयान में मजीद कहा कि इन मुश्किल हालात में मुसल्लह तनाज़ात से मुतासिरा 19 मुख्तलिफ इलाकों से लाखों अफराद की नकल मकानी करनी पड़ी है। सबसे ज़्यादा बेघर होने वाले अफराद का ताल्लुक बर्र-ए-आज़म अफ्रीका के शूरी ज़दा मुल्क जमहूरिया कांगो से है। इस अफ्रीकी मुल्क में सन 2018 में होने वाले इंतखाबात के बाद से मुसल्लह ग्रुप एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार हैं, जिसकी वजह से लगातार यहाँ के लोगों की एक लंबी तादाद जो है वो मुसलसल अपने घरों को छोड़ करके दूसरे इलाकों में जाने के लिए तैयार है। और सीरिया का तो हाल आपको मालूम है, और दीगर इलाकों का, यमन का हालात और दीगर ऐसे इलाकों का जहाँ पे खाना जंगी जारी है हुकूमतों में और मकामी मुख्तलिफ तंजीमों की वजह से रमज़ान के और इस लॉकडाउन के महीने में भी जो है एक दूसरे को मारने का, एक दूसरे पर बमबारी का सिलसिला थमा नहीं है, जिसकी वजह से इस मुख्तसर मुद्दत में भी 6.5 लाख लोगों ने अपने घर को छोड़ दिया है। तो ऐसे हालात में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह की जो है शक्ल सूरत और किस तरह की सूरत हाल इस वक्त बनती चली जा रही है। बहरकैफ नाज़रीन, ये कुछ अहम तरीन ख़बरें थी जो आप लोगों के सामने पेश करना था। मुझे यहाँ पर इजाज़त दें, इंशाअल्लाह फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।